सूरह जिन पढ़ने और सुनने के फ़ायदे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है दानिश और आप देख रहे हैं हमारा इस्लामिक यूट्यूब चैनल दानिश पीवीटी। आज की इस वीडियो में हम लोग आपके लिए सूरह जिन की तिलावत को लेकर हाजिर हुए हैं। आप लोगों ने सूरह जिन का नाम तो ज़रूर सुना होगा। सूरह जिन में क्या क्या फ़ायदे, क्या क्या ताकतें हासिल होती हैं, आज की इस वीडियो में आप लोग जानेंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको सूरह जिन की तिलावत को सुनाएंगे। सबसे पहली चीज आपके सामने क्लियर कर दूं, इस सूरह को सिर्फ आपको सुनना है, पढ़ना नहीं है। 5 से 10 मिनट लगेंगे इस सूरह को सुनने में। आपको इस सूरह को सुनने में, जानते हैं आप अगर इस सूरह को सुन लेते हैं प्यारे अजीज दोस्तों, तो आपको क्या क्या मिलेगा। सबसे पहली चीज, इस सूरह को तिलावत को सुनते वक्त जो बंदा अपने दिल में सोचेगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला वो पूरा हो जाएगा। प्यारे अजीज दोस्तों, सूरह जिन सिर्फ सुनने के फायदे जानकर आप लोग हैरान हो जाएंगे। प्यारे अजीज दोस्तों, जो इंसान सूरह जिन की तिलावत को सुनता है इंशाअल्लाह उसको वो चीज मिल जाती है जो अपने दिल में इरादा कर लेता है। प्यारे अजीज दोस्तों, हर मुसलमान को सूरह जिन की तिलावत को एक बार पढ़ना या सुनना या देखना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। प्यारे अजीज दोस्तों, क्योंकि कुरान पाक की जब भी कोई भी सूरह शुरू होती है तो उसको मुकम्मल करना बहुत ही जरूरी है। प्यारे अजीज दोस्तों, तो आप अपने दिल में किसी भी मकसद को सोच लीजिए, इंशाअल्लाह तबारक व तआला जो भी आपने अपने दिल में सोचा होगा तो इंशाअल्लाह वो आपका सोचा हुआ पूरा हो जाएगा। आपके घर में जिन्नों का साया है, शैतानों का बसेरा है, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस सूरह को सिर्फ सुन लीजिए। 5 से 10 मिनट लगेंगे। आपके घर में जो भी बलायात अफायात रहते हैं इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस सूरह की बरकत से आपके घर से वो सफाया हो जाएगा। प्यारे अजीज दोस्तों, ये सूरह जिन बरकत के लिए भी बहुत ही ज्यादा मुफीद और बहुत ही ज्यादा फायदेमंद मानी जाती है। प्यारे अजीज दोस्तों, आप अपने दिल में किसी भी मकसद का इरादा कर लीजिए, इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह के फजलो करम से आपका दिली जायज मकसद पूरा हो जाएगा। तो आइए हम लोग सूरह जिन की तिलावत को सुन लेते हैं। प्यारे अजीज दोस्तों, इस सूरह को बीच में छोड़कर ना जाएं वरना आपको इससे कोई फायदा हासिल नहीं होगा। तो आइए हम लोग सूरह की तिलावत को सुन लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल ऊहिया इलैया अन्नहु इस्तमअ नफरुम मिनल जिन्नि फक़ालू इन्ना समिअना क़ुरआनन अजबा यहदी इला रुश्दि फ़आमन्ना बिही वलन नुश्रिका बिरब्बिना अहदा वअन्नहु तआला जद्दु रब्बिना मत्तख़ज़ साहिबतन वला वलदा وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لا تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهيبا رشدا وأنا لا ندري أشر أردا بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأن من الصالحون ومن دون ذلك كنا طرائق وأن ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه حربا وأن لما سمعنا الهدى فآمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا وأن منا المسلمين ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا فأما القاسطون فكانوا لجهنم خطبا وأن لو استقاموا على الطريقات لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا
وأن المساجد الله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما كان عبد الله يدعوه قالوا يقولون عليه لبدا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إن لن يجيرني من الله أحدا ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلغا من الله ورسالته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا أرادا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف نصيرا وأقل عددا قل إن أدري أقريب ما توعدون أن لم يجعله له ربه أمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسوله فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا لنعلم أن قد أبلغوا رسالة ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وانقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قوما ثقيلا وإن نشيئة الليل هي أشد قوة وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا وذكر اسم ربك وتوتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وقيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم أجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكال وجيهما وطعاما ذا غصة وعذاب أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شهيدا إليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون رسولا فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل البدن شعيبا نسمعوا منفطر به كان وضعه مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أن ما تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علما أن لن تصفحوا فتوى عليكم فاقرؤوا ما يتيسر من القرآن علم أن سكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما يتيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم.